سیدنا مولانا محمد سیدنا صفیہ نام علی علیہ السلام دی کیا رسول اللہ، علماء کرام کی موجودگی، ہندوستان کا ماہ ناز کبھی خطیب اسٹیج پر رونق افروز، اور اپنے فن کا ایک بہترین نایاب جگمگاتا ستارہ حضرت مولانا جاہد رضا صاحب، ان کی بھی نقابت کا ہندوستان میں کوئی جواب نہیں۔ اگر آصف رضا صحیفی صاحب کی بات میں گونگے بول اٹھتے ہیں تو ان کی آواز سن کر اندھے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ فن اللہ نے عطا فرمایا ہے۔ اور انہی کے کچھ جملوں پر میرے دل کے کچھ تار جھنجھنائے، اور اپنے جد امجد سرکار امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کی غرض سے چند لمحوں کے لیے میں حاضر ہوا۔ توجہ کا طالب بابا سے بلند ارشی پڑھ لیجیے۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وسلم اللہ۔ میں کوئی شاعر نہیں، بس اپنے پیر مرشد کی دعاؤں کے صدقے آپ سب کے سامنے حاضر ہوں۔ دل یہ سیدا حسین تیرا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، دل یہ سیدا حسین تیرا ہے، دل یہ سیدا حسین تیرا ہے، دل یہ سیدا حسین تیرا ہے، دل یہ سیدا حسین حسین تیرا ہے، میرا سب کچھ حسین تیرا ہے۔ عالم جی سان بیٹھے ہیں، آلے رسول کو نذرانہ دے اور نائب رسول سے مصافہ کریں، دو دو ثواب ایک ساتھ لیں۔ میرا سب کچھ حسین تیرا ہے، میرا سب کچھ حسین تیرا ہے، سیدا حسین تیرا ہے، دودھ کے بدلے پیر جو مانگے۔ توجہ بتائی تب کے تحت و سبحان اللہ، دودھ کے بدلے پیر جو مانگے، دودھ کے بدلے پیر جو مانگے، دودھ کے بدلے پیر جو کرے
وعلیکم